بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ باتیں جو صرف اللہ رب العزت کی خصوصیات میں سے ہیں۔ چند خصوصیات میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ ہدایت کو دل میں اتارنے والا صرف اللہ کا کام ہے۔ سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 272 ہے۔ گناہوں کو بخشنے والا صرف اللہ کی ذات ہے۔ پیدا کرنا اور روزی دینا صرف اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ عطا اور غلبہ عطا کرنا صرف اللہ کا کام ہے۔ غوث ہونا اور فریاد کو پہنچانا صرف اللہ کی شان ہے۔ نفع و نقصان کا مالک صرف اللہ ہے۔ کائنات میں تصرف کا مالک صرف اللہ ہے۔ دعاؤں کا قبول کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ مریضوں کو شفا دینے والا صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اولاد عطا کرنا صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ بادشاہی، عزت اور ذلت دینے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ یعنی دنیا میں جو بھی چیز، جو بھی نفع نقصان ہو، جو بھی عزت ذلت، سب چیزوں کا مالک صرف اللہ کی ذات ہے۔ آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کرنا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔